اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین لاکھوں کروڑوں درود و سلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اور آپ کی آل پہ میرے نہایت معزز و محترم پروفیسر ڈاکٹر محمد یوسف مرزا صاحب کنٹرولر آف ایگزامینیشن ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ڈپارٹمنٹ آف میتھمیٹکس آج کے چیف گیسٹ میاں محمد انور صاحب محترم یاسین ملک صاحب میرے معزز اساتذہ کرام میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا سماں ہے کہ ہمارا سیشن بخیر و عافیت اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے انتظامیہ بھی مبارکباد کی مستحق ہے کہ آج وہ اپنے پانیئرز کو الوداع کر رہی ہے جائی کے لمحات بڑے ناگزیر ہوتے ہیں کیمپس اور کیمپس کے متعلقہ اچھی اور کچھ تلخ یادوں کو بلانا ہمارے لیے ناممکن ہے سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے جونیئرز کا کہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر کے باوجود آپ نے اتنے محبت اور خلوص کے ساتھ فیئر ویل پارٹی کا اہتمام کیا آپ کا بہت بہت شکریہ میں نہ صرف آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں بلکہ اتنی شاندار پارٹی انعقاد کرنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اتنی شاندار پارٹی انعقاد کر کے آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ یونیورسٹی میں صرف آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نہیں میتھ ڈپارٹمنٹ بھی ہے دوران سیشن نہ صرف ہم نے نصابی سرگرمیوں میں حصہ لیا بلکہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی حصہ لے کر نہ صرف ڈپارٹمنٹ بلکہ یونیورسٹی کی ترقی میں فعال کردار ادا کیا میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ اس تسلسل کو قائم رکھیں گے جن اچھی روایات کا ہم نے آغاز کیا اس کو جاری رکھیں گے اور جو غلطیاں ہم سے سرزد ہوئیں اس کو رپیٹ نہیں کریں گے اور نہ صرف نصابی بلکہ ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لے کر نہ صرف ڈپارٹمنٹ بلکہ اس کیمپس کا نام روشن کریں گے ہماری خوش قسمتی ہے کہ پروفیسر ڈاکٹر مرزا یوسف جیسی با اخلاق ایکسپرٹ اور قابل شخصیت کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملا پروفیسر محمد ساجد صاحب ڈاکٹر محمد سہیل صاحب ڈاکٹر محمد عرفان صاحب ڈاکٹر تیمور زبیر صاحب میڈم شمائلہ نورین صاحبہ میڈم اقصا صاحبہ جیسی شفیق اور مہربان شخصیات کے ساتھ ایک ایسا یادگار وقت گزرا جس کو بلانا ہمارے لیے ناممکن ہے میڈم نبیلہ اور میم عروج کے ساتھ کوئی کورس پڑھنے کا موقع تو نہیں ملا البتہ دے آر ویری نائس آج ہم ایک شخصیت کی کمی محسوس کر رہے ہیں میم فاطمہ شاہد میم آج کل انٹرنیشنل ٹور پہ تھی اس لیے آج تشریف نہیں لا سکیں میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ میں آپ تمام اساتذہ کرام کا شکریہ ادا کروں میں ان تمام ٹائگرز کی طرف سے آج اپنے تمام اساتذہ کرام کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں آخر میں میں آپ سب احباب کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ رب العزت میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو وطن عزیز کے لیے دعا پاکستان زندہ باد لیل پور کیمپس اللہ حافظ